السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ہے آپ کا میرے چینل میں ہوں سمن لودھی، اور آج کی میری ویڈیو کا ٹاپک ہے نیو بورن بیبیز کو نزلہ زکام اور کھانسی سے تحفظ کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یعنی سردیوں میں نیو بورن بیبیز کو نزلہ زکام اور کھانسی سے بچانے کے لیے ہمیں کیا کیا باتیں معلوم ہونی چاہیے۔ تو آج میں آپ سے یہ تمام انفارمیشن شیئر کروں گی جس پر عمل کر کے ہم اپنے بچوں کو ان تمام بیماریوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اور یہ تمام باتیں سب پیرنٹس کے لیے بہت ضروری ہیں اور بنیادی ہیں، خاص طور پر ان پیرنٹس کے لیے جن کے بچے نوزائیدہ ہیں، یعنی کہ نیو بورن بیبیز ہیں، کیونکہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کا امیون سسٹم بہت کمزور ہوتا ہے، جس وجہ سے بچے بہت جلد بیمار ہو جاتے ہیں اور وائرل انفیکشن کا شکار ہو جاتے ہیں، جو نزلہ زکام اور کھانسی کا سبب بنتا ہے۔ تو چلیے آپ کو بتاتے ہیں وہ باتیں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو چلیے فرینڈ سٹارٹ کرتے ہیں۔ نمبر 1، سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ بیمار افراد سے بچوں کو دور رکھیں، یعنی جو لوگ پہلے ہی نزلہ زکام اور کھانسی میں مبتلا ہیں وہ بچے سے دور رہیں اور بچے کو اٹھانے سے گریز کریں، کیونکہ بچے کا دفاعی نظام یعنی امیون سسٹم کمزور ہونے کی وجہ سے وہ جرمز کو فوری طور پہ کیچ کرے گا اور لازمی طور پہ بیمار ہو جائے گا، جو کہ پیرنٹس کے لیے بے حد پریشانی کا باعث ہوتا ہے۔ تو یہ احتیاط لازمی طور پر کریں۔ نمبر 2، گھر کے تمام افراد کھانسنے چھینکنے سے پہلے ناک اور منہ پر ٹشو رکھنے کی عادت ڈالیں اور بچے کے پاس تھوکنے سے بھی گریز کریں، کیونکہ جب ہم کھانستے یا چھینکتے ہیں تو جراثیم فضا میں 2 سے 3 میٹر تک پھیل جاتے ہیں، جو سانس کے ذریعے بچے میں داخل ہوتے ہیں اور بچے بیمار ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم یہ چھوٹی سی احتیاط کر لیں تو بچوں کو بیمار ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ نمبر 3، گھر کے تمام افراد اور وزٹرز کو ہاتھ دھونے کے لیے اصرار کریں۔ عام طور پر لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ اگر ہم وزٹرز کو ہاتھ دھونے کا کہیں گے تو وہ ناراض ہو جائیں گے یا یہ ان کے ساتھ بدتمیزی ہے، لیکن ہم صرف بچے کو بیمار ہونے سے بچانے کے لیے ایسا کہتے ہیں، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ بچوں کا امیون سسٹم بہت کمزور ہوتا ہے اور وہ بیماری سے لڑ نہیں سکتا۔ تو اگر آپ اپنے بچے کی حفاظت کے لیے ہاتھ دھونے کی درخواست کرتے ہیں تو یہ کوئی غیر معقول بات نہیں، کیونکہ ہم سب کے ہاتھوں پر جراثیم ہوتے ہیں اور ہاتھ دھونے سے نہ صرف بچے کی بلکہ ہماری بھی حفاظت ہوتی ہے۔ نمبر 4، پبلک پلیسز پر جانے سے گریز کریں۔ اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ بچے کی پیدائش کے بعد آپ صرف گھر پر ہی رہیں، یہ صرف موسم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ باہر کا موسم کیسا ہے، زیادہ سرد یا زیادہ گرم تو نہیں۔ ویسے تازہ ہوا کے لیے باہر جانے میں کوئی حرج نہیں، لیکن زیادہ ہجوم والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں، صرف کچھ ماہ تک، جب تک کہ آپ کے بچے کا امیون سسٹم پوری طرح سے ڈیولپ نہ ہو جائے۔ بچوں کے ماہر امراض بھی پیدائش کے چند ماہ تک ہجوم والی جگہوں پر جانے سے منع کرتے ہیں، کیونکہ اس سے بچے کو وائرل انفیکشن ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے بچے کو جراثیم سے بچانے کے لیے جو کچھ کر سکتے ہوں، جہاں تک ممکن ہو سکے کرنا چاہیے۔ نمبر 5، بچے کی دیکھ بھال کرنے والے ہر شخص کو اپنی صحت کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے، خصوصاً ماں کو، کیونکہ ماں ہی بچے کی دیکھ بھال میں دن رات مصروف رہتی ہے۔ اس کی زیادہ توجہ اس بات کی طرف ہوتی ہے کہ بچہ صحت مند رہے، مگر بعض اوقات وہ اپنی صحت کی طرف سے لاپرواہی کر رہی ہوتی ہے۔ بچے کے صحت مند ہونے کے ساتھ ساتھ ماں کا صحت مند رہنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک صحت مند ماں ہی اپنے بچے کو صحت مند بنا سکتی ہے، خاص طور پر وہ مائیں جو بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہیں، کیونکہ اگر ماں صحت مند نہیں تو دودھ بھی بچے کے لیے صحت بخش نہیں ہوگا۔ مثلاً اگر ماں کو کھانسی، نزلہ زکام ہے تو وہ دودھ کے ذریعے بچے کو بھی بیمار کر سکتا ہے۔ اور یاد رہے 6 ماہ کی عمر تک بچوں کو فلو کی ویکسینیشن نہیں مل سکتی، لہٰذا اس بات کو یقینی بنائیں کہ فلو کے جرمز بچے میں کسی صورت بھی داخل نہ ہوں۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے کافی فائدہ مند بھی ثابت ہوئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں ایسی ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔